अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज जो वीलॉग है उसकी अहमियत इसलिए भी ज़्यादा है कि पाकिस्तान को जो दरपेश चैलेंजेस हैं, ख़ास तौर पे जो मशरकी जो हमारा दुश्मन है भारत, उसके साथ साथ उसने मगरब में अफ़गानिस्तान को अफ़गान जो तालिबान रजीम है उसको अपनी प्रॉक्सी के तौर पे जिस तरीके से इस्तेमाल करना शुरू किया है, और उससे भी बढ़कर अफसोसनाक सूरत हाल के वो अफ़गान तालिबान रजीम वो इस्तेमाल होना शुरू हुई है जिन पर पाकिस्तान के अनगिनत एहसानात हैं। यहाँ तक पहुँचने में, इस अबूरी जो सेटअप अफ़गानिस्तान में है इस तक आने में, ये बिल्कुल एक अलहदा चैप्टर है, पूरी तफसील है, इस पर भी बात यकीनन होती आई है, आइंदा भी होगी। तो इन तमाम हवाले से, और सऊदी अरब के साथ जो पाकिस्तान की दफाई डील हुई, फिर अमेरिका के साथ ताल्लुकात, सबसे बढ़ के जो गज़ा में अमन कायम हुआ उसमें पाकिस्तान की अस्करी लीडरशिप का एक छुपा हुआ किरदार, सदर ट्रंप के साथ पाकिस्तान के जो रिलेशंस हैं, ताल्लुकात हैं, जिस नहज पे पहुंचे हैं। फ्रंट पे तो आपको वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नज़र आ रहे हैं, लेकिन सब जानते हैं कि पसे पर्दा जो कोशिशें हैं और जो एक कहते हैं ना कि जो पॉलिसी है वो कहाँ से आती है। ये पहली मर्तबा इतनी तफसील से ये सब कुछ सामने आया है आज। काकूल में पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी की जो पासिंग आउट परेड है अक्टूबर की 18 को हर साल ये रवायती तौर पे उसका इनकाद होता है। इस मर्तबा वहाँ बड़ी प्लानिंग से, मैं समझता हूँ, फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर वो मेहमान खसूसी, और उसका मकसद जो तकरीर है, मैं समझता हूँ कि ये इत्तफाकिया नहीं है, ये एक मैसेजिंग है, ये आने वाले दिनों के लिए पाकिस्तान की जो पॉलिसी है ये उसकी अक्कास है। ये एक तारीखी खिताब है और बहुत ही गैर मुबहम अंदाज में ये खिताब है। इसी पे हम आज बात करते हैं। इसमें बहुत सारे जो मौज़ूआत हैं उनका अहाता किया गया है और हमें एक पिक्चर वाज़े हो गई है कि आने वाले दिनों में अफ़गानिस्तान के साथ मामलात, ख़ास तौर पे जो अफ़गान तालिबान रजीम और दहशत गर्दों की जो सपोर्ट वहाँ से हो रही है और इंडिया की जो प्रॉक्सी बन के आ गए हैं, पाकिस्तान क्या करने जा रहा है। इस हवाले से एक बिल्कुल पूरी कौम के सामने बिल्कुल क्लियर मैसेज है। अज़म ऐसा ठोस और बरकरार है कि हमें इत्मीनान है, हमें इत्मीनाद है कि पाकिस्तान हकीकत में, पाकिस्तान का जो दिफा है तमाम तर चैलेंजेस और मुश्किलात के बावजूद वो हम कह सकते हैं मजबूत हाथों में है। ये मैसेज आज गया है। फिर मशरक़ वुस्ता के मामलात, उस पर भी बात करेंगे और इंडिया के लिए ख़ास मैसेज है। शुरू हम उधर से करते हैं। फील्ड मार्शल ने, देखें, मार्का हक की बात तो होनी है जब भी पाकिस्तान और इंडिया के अब ताल्लुकात की बात होगी। उसी को लेके जो इंडिया की तरफ से अभी हालिया नए जो बयानात और फौजी तर्जमान की तरफ से जो धमकियां, उस पर बात की है। हमारी लीडरशिप देख लें और इंडिया की लीडरशिप देख लें, हम धमकी की ज़बान में बात नहीं कर रहे, हम आज भी अमन की ज़बान में बात कर रहे हैं, लेकिन उसमें वो एक मैसेज छुपा हुआ है जो भारत को भी समझ आना चाहिए और बाकी दुनिया को भी। फील्ड मार्शल ये कहते हैं कि जंग में हमारे हथियार दूर तक पहुंचकर ज्यादा नुकसानदेह साबित होते हुए भारत की जुग्राफियाई वुसअत का मन घड़त हफाजती तस्वर खत्म कर देंगे। ये इंडिया को ज़ोम है कि उसका जो फैलाव है वो बहुत है और पाकिस्तान तो सिर्फ इंडियन बॉर्डर के साथ साथ ही उनको नुकसान पहुंचा सकता है। ये फील्ड मार्शल ने गलत फहमी दूर कर दी है। ये जो रॉकेट फोर्स कमांड हमारी पाकिस्तान फौज की बनी है, ये बुनियादी तौर पे इंडिया के हर इलाके में, हर स्ट्रेटेजिक उसकी पोजीशन वो पाकिस्तान से अब दूर नहीं है। तो फिर जनाब आप गलती करेंगे अगर अब दोबारा कोई एडवेंचर करेंगे। और आर्मी चीफ ने फिर ये कह दिया कि दुश्मन को पहुंचाए जाने वाले फौजी व इक्तसादी नुकसानात भारत की तवक्कुआत से कहीं ज्यादा बढ़कर होंगे। मैं भारतीय फौजी क़यादत को मशवरा देता हूं और सख्ती से खबरदार करता हूं कि न्यूक्लियर एनवायरनमेंट में दोनों मुल्कों के दरमियान जंग के लिए कोई गुंजाइश नहीं है। पाकिस्तान के साथ बुनियादी मसाइल को बैनुल अक़वामी असूलों के मुताबिक बराबरी और बाहमी एहतराम की बुनियाद पर हल करें। हम आपकी बयानबाजी से कभी खौफजदा नहीं होंगे और किसी भी किस्म की छोटी सी इश्तियाल अंगेजी का भी फैसला कुन जवाब देंगे। ये वाजे कर दिया। जो ये अक्टूबर और नवंबर में ये बातें चल रही हैं कि इंडिया की तरफ से फिर कोई मिस एडवेंचर होगा, और उसने साथ ही साथ जो प्रॉक्सी अपनी अफगानिस्तान में एक्टिवेट की है इस पे तो ये जवाब चला गया है।
اب ہاتھ اور جو کہتے ہیں نا جو بال کس کے ہاتھ میں ہے کس کے کورٹ میں ہے تو انڈیا کے پاس ہے. یہ بھی کہہ دیا آرمی چیف نے کہ پاکستان کا جو ایک اس وقت رول ہے یہ انڈیا کو چبھ رہا ہے بنیادی طور پہ. خطے میں جو کامیابی سے نیٹ ریجنل سٹیبلائزر کے طور پہ پاکستان ابھرا ہے اور دنیا اس میں جو عالمی طاقتیں ہیں خاص طور پہ مسلم ممالک کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں وہ مزید مستحکم ہوئے ہیں. سعودی عرب کے ساتھ جو ہمارے معاملات ہیں اس پہ جو بات کی ہے وہ بڑا اہم نکتہ ہے اور وہ اس میں فیلڈ مارشل نے اس کو پاکستان کی جو فوج ہے اس کے لیے بھی اور عوام کے لیے بھی اعزاز قرار دیا ہے. اس سے بڑا کیا اعزاز ہو سکتا ہے؟ یہ منفرد اعزاز ہے پاکستان کی عوام اور مسلح افواج کے لیے کہ وہ حرمین شریفین کے دفاع کے لیے اپنی خدمت پیش کر سکیں. تو یہ تو ہمیں ڈیوٹی مل گئی, یہ تو ہم وہ چاہتے تھے جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور پاکستان کو یہ مل گیا ہے. تو ہم اس جذبے کے ساتھ اب سعودی عرب کے ساتھ جو یہ دفاعی ڈیل ہوئی ہے اور یہ ڈیل صرف مشرق وسطیٰ اور سعودی عرب کی حد تک نہیں ہے, یہ ہمارے ریجن کے لیے بھی استحکام کا باعث ہے. سعودی عرب جیسے ملک کے ساتھ عالمی طاقتوں کے ساتھ جو یہ تعلقات ہیں, چین کے ساتھ تو پہلے سے سب کو پتہ ہے اور اس کا حوالہ بھی دیا ہے کہ ہمیں اس پہ بھی فخر ہے. پھر امریکہ کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ ایک نئے دور میں اب داخل ہوئے ہیں. یہ بہت اہم ہے کہ جو دوبارہ متحرک کرنا ایک حوصلہ افزا اور خوش آئند پیش رفت ہے جو امریکہ کے ساتھ مضبوط اور بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں, اس کا بھی فیلڈ مارشل نے حوالہ دیا ہے. تو یہ ساری چیزیں, یہ سفارتی طور پہ جو پوزیشن ہے پاکستان کی, فوجی طور پہ اور اسٹریٹجک طور پہ یہ بات یہاں پہ ہوئی ہے. اور یہاں شہباز شریف صاحب تو بڑی کھل کے نا صدر ٹرمپ کے حوالے سے ان کی تعریفیں سب کھل کے کرتے ہیں. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اپنی اس تقریر میں 2 لائنیں کہی ہیں صدر ٹرمپ, لیکن اس سے جو پاکستان اور امریکہ کے فوجی تعلقات ہیں اور فیلڈ مارشل کا جو کردار اور صدر ٹرمپ جو بار بار ان کے وی این کی اور ان کی بڑی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے نا, ان کی غیر موجودگی میں بھی ذکر کرتے ہیں کہ فیلڈ مارشل کی تو کیا بات ہے, زبردست لیڈرشپ ہے, جو ساری وہ باتیں کرتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ وہ کیوں کہتے ہیں. فیلڈ مارشل کہتے ہیں کہ دنیا کے متعدد تنازعات کے شکار علاقوں میں امن قائم کرنے کے لیے صدر ٹرمپ کی ذاتی کوششیں اور اسٹریٹجک لیڈرشپ واقعی قابل تعریف ہے. تو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو مزید پروان چڑھانے کی بھی بات کی ہے. تو جناب یہ جو فیلڈ مارشل کا ہے خطاب بہت اہم ہے. آخر میں اور بہت ساری بھی اس میں جہتیں ہیں, اس پہ بھی ہم کبھی دوبارہ بات کریں گے, لیکن آخر میں سم اپ کر لوں افغانستان کے حوالے سے. افغان طالبان رجیم, پاکستان کی فوج نے یہ تہیہ کر لیا ہے کہ افغانستان سے اور پاکستان کی لیڈرشپ نے, سیاسی اور عسکری سب نے مل کے, کہ افغانستان سے اگر افغان طالبان اب ٹی ٹی پی اور جو دیگر گروپ ہیں ان کو وہاں سے پاکستان پہ حملہ آور ہونے دیں گے بلکہ ساتھ مل کے انڈیا کی پراکسی بنیں گے, تو یہ اب نہیں ہوگا. اور ہم نے اٹیک جو کیے, حملے کیے, جو جواب دیا انہوں نے شروعات کی, اور اس وقت کی جب وزیر خارجہ افغان جو طالبان رجیم کا وہ انڈیا میں تھا, تو پھر ہمیں تو میسج کھل کے مل گیا. تو پھر پاکستان نے جو جواب دیا, ابھی جو کل پکتیکا میں سٹرائکس کی ہیں اور حافظ گل بہادر, اچھا بڑی پاکستان پہ جو پالیسی پہ طنز ہوتے رہے ہیں, ماضی میں باتیں ہوتی رہی ہیں جی گڈ طالبان اور بیڈ طالبان. پاکستان نے ابھی تو کھل کے پیچھے جو معاملات ہوتے رہے ہیں, اب اس کو تو اب ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, جو ماضی میں اگر کوئی غلطی بھی ہوئی ہے. تو یہ جو گڈ طالبان اور بیڈ طالبان والی کہانی, حافظ گل بہادر ہو, بھلے کوئی حقانی نیٹ ورکس میں سے ہوں, کندھاری طالبان ہوں, کوئی ہوں, پاکستان کے اگر وہ دشمن ہے, پاکستان کے دشمنوں سے ہاتھ ملایا ہے, ان کی پراکسی بنے ہیں, تو وہ ہمارے بھی دشمن ہیں. اور وہاں جتنے ان کے ٹھکانے ہیں, ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں, وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں, ان کو نہیں چھوڑیں گے. اب دوحہ جو مذاکرات ہیں ان کا جو نتیجہ نکلے گا, یقیناً پاکستان چاہے گا کہ افغان عوام کے ساتھ ہمارے دیرینہ تعلقات رہیں, اچھے رہیں, افغانستان کے ساتھ رہیں. لیکن وہاں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہاں عبوری طور پہ آ کے قابض ہو کے پاکستان کو آنکھیں دکھائے گا, تو یہ اب قبول نہیں ہے. اور پاکستان کا جو زبان اور لہجہ ہی سخت نہیں ہوا, پاکستان کا عمل بھی بہت سخت ہو چکا ہے اس حوالے سے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں سے جو خوارج اور ان کی تشکیلیں آتی ہیں, ان کے خلاف جو کارروائیاں ہیں وہ بھی تیز ہوئی ہیں. تو
امید رکھنی چاہیے اور ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ یہ جنگ مشکل ضرور ہے، یہ جنگ طویل ضرور ہے، لیکن پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے، پاکستان کی جو مسلح افواج ہیں، ان کا جو عزم ہے اور پاکستان کے عوام ان کے شانہ بشانہ ہیں کہ ہمارے پاس شکست کا آپشن نہیں ہے، ہم نے ہر قیمت پر یہ جنگ بھی جیتنی ہے، اور دہشت گردی کی اس جنگ کے اوپر بھی ہم نظر رکھیں گے، کیونکہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے اور بہت کام ہونے جا رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔